अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सभी हज़रात खैरियत से होंगे। आज इंशाअल्लाह ताला नूरानी क़ायदा हम पढ़ाएंगे। नूरानी क़ायदा में आज इंशाअल्लाह कई सबक हम पढ़ाएंगे। इसको ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि कुरान पढ़ना जब आप शुरू कर रहे हैं या आप कुरान पढ़ रहे हैं तो तजवीद का जानना और सीखना बेहद ही इम्पोर्टेंट, बेहद ही ज़रूरी होता है। देखिए दोस्तों, कुरान तो बहुत सारे लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन जब उनका सुनो तो उनका तजवीद नहीं सही होता है। कुछ लोगों ने गांव में पढ़ लिया है, किसी लेडीज़ से पढ़ लिया है, तो कुछ लोगों का तो सही होता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का दोस्तों उनका कुरान सही नहीं होता है। इसलिए कुरान को जैसा उसको नाजिल किया गया है वैसा उसको पढ़ना चाहिए। तो दोस्तों, कुरान के साथ साथ नूरानी क़ायदा को भी आप ज़रूर समझिए। तो चलिए दोस्तों, आज का सबक शुरू करते हैं। आज इंशाअल्लाह ताला हम आपको पढ़ाएंगे हुरूफ़ क़मरी का बयान, यानी तख्ती नंबर 18 हुरूफ़ क़मरी, और उसके साथ साथ हुरूफ़ शमसी, और नेक्स्ट पेज पे है हुरूफ़ मुस्तालिया और अलिफ़ का कायदा, यानी अलिफ़ कहाँ पे मोटा होता है, कहाँ पे बारीक होता है, कहाँ पे पतला पढ़ा जाता है, और साथ ही साथ हुरूफ़ मुस्तालिया यानी कौन कौन से हरफ मोटे होते हैं और कहाँ पे ये लाम और अलिफ़ ये पढ़े जाते हैं, कहाँ नहीं पढ़े जाते हैं। जो आगे देखते होंगे आप कि अलिफ़ और लाम बीच में एक्स्ट्रा आते हैं, तो वो क्यों नहीं पढ़े जाते हैं और क्यों पढ़े जाते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुरूफ़ क़मरी, ठीक है, इन हरफ़ों को भी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि मैंने हुरूफ़ बहुत सारे कायदा पढ़ाए हुए हैं, जैसे कि हुरूफ़ इख़्फ़ा, हुरूफ़ हल्की, बहुत सारे ऐसे कायदे पढ़ाए हुए हैं। इसी तरीके से हुरूफ़ क़मरी है। हुरूफ़ क़मरी अलिफ़ लाम के बाद हुरूफ़ क़मरी के 14 हुरूफ़ बा, जीम, हा, ख, आइन, गैन, फ़ा, क़ाफ, काफ, मीम, वाव, हा, हमज़ा, या, ठीक है। तो ये क्या है, हुरूफ़ क़मरी कितने हैं? 14 हैं। वो कौन कौन से हैं ये अब इसको समझिएगा। इनमें से कोई हर्फ हो तो अलिफ़ को नहीं पढ़ेंगे, जैसे वल क़मरी। हुरूफ़ क़मरी अलिफ़ लाम के बाद, अलिफ़ और लाम के बाद अगर ये हरफ आ रहे हैं तो अब क्या करेंगे, हुरूफ़ क़मरी के 14 हुरूफ़ अगर ये वाले आएंगे तो अलिफ़ को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। अब जैसे देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, वल क़मरी। अब ये अलिफ़ नहीं पढ़ा गया है, लाम को सिर्फ पढ़ा गया है, वाव लाम ज़बर वल। अलिफ़ क्यों नहीं पढ़ा गया है? क्योंकि काफ़ किस में से है? हुरूफ़ क़मरी में से। देखिए ज़हन के लिए मैं आपको बता दूँ, ये देखिए हुरूफ़ क़मरी का क़ाफ़ है। वल यतामा, ठीक है। तो अब यहाँ पे वाव को डायरेक्ट लाम से मिलाया है, अलिफ़ नहीं पढ़ा है, क्योंकि या जो है ना वो हुरूफ़ क़मरी का है। ये देखिए या, ओके। वल अस्री, अब लाम को पढ़ा गया है, वाव से लाम को मिलाया गया है, आइन की वजह से अलिफ़ को नहीं पढ़ा गया है। आइन कहाँ है? ये है, ठीक है। ऐसे अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट लेके इन हरफ़ों में मिला सकते हैं, ओके। तो अब ये क्या समझ में आया आपको, हुरूफ़ क़मरी। चलिए दोस्तों, अब हुरूफ़ शमसी समझते हैं। हुरूफ़ शमसी क्या है? हुरूफ़ शमसी अलिफ़ लाम के बाद हुरूफ़ शमसी के 14 हुरूफ़ कौन कौन से हैं? देखिए, ता, सा, दाल, ज़ाल, रो, ज़ा, सीन, शीन, सौद, ज़ौ, तो, ज़ौ, लाम, नून। तो ये क्या है? ये हुरूफ़ शमसी। यहाँ पे क्या था? ये हुरूफ़ क़मरी हैं और ये हुरूफ़ शमसी हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके इनको याद कर लीजिएगा बाद में। इनमें से कोई हर्फ हो तो अलिफ़ और लाम दोनों को नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि बाद वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे, जैसे इज़ शम्सु। अलिफ़ लाम के बाद अगर इनमें से कोई हर्फ होगा तो क्या करेंगे, अलिफ़ लाम के बाद हुरूफ़ शमसी के 14 हुरूफ़ हों तो इनमें से कोई हर्फ हो तो अलिफ़ और लाम दोनों को नहीं पढ़ेंगे। आगे देखिए, ये ज़ाल है ना, और ज़ाल से कौन मिल रहा है? शीन। अलिफ़, यहाँ पे 2 अलिफ़ हैं और लाम भी है, तो अब दोनों को नहीं पढ़ा जा रहा है, तीनों को नहीं पढ़ा जा रहा है, क्योंकि शीन हुरूफ़ शमसी का है। ये देखिए, है ना। इसी तरीके से कद, दिहानी, अलिफ़ और लाम दोनों को नहीं पढ़ा गया। दाल से मिला दिया काफ को, क्योंकि दाल किससे है? दाल ये है हुरूफ़ शमसी का, ठीक है। कानन नासु, अब यहाँ पे नून को नून से मिलाया, अलिफ़ और लाम दोनों नहीं पढ़ा गया। नून किस में से? ये देखिए, नून है ये लास्ट में, ओके। वस्सलामु, अब यहाँ पे अलिफ़ और लाम दोनों हैं, लेकिन सीन आने की वजह से अब यहाँ पे वाव, अलिफ़ और लाम दोनों को नहीं पढ़ेंगे। इसी तरीके से ये है,
اس کو آپ سمجھ لیجیے، کیونکہ لام اور الف بیچ بیچ میں بہت زیادہ آتے ہیں، اس لیے اس چیز کو آپ کو سمجھنا ضروری ہے۔ چلیے تھوڑا سا میں اجرا کرا دیتا ہوں، کہ قرآن پڑھنے کے لیے بے حد ضروری ہوتا ہے اجرا کر سمجھنا۔ اجرائے قواعد، غین کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی ادا کریں، تھوڑا بنا کھینچیں، جیسے غین زبر قا، زبر کی آواز اوپر کو جاتی ہے۔ واو ساکن سے پہلے فا کے اوپر پیش ہے، اس لیے واو مدہ ہوگا اور اسے تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے۔ غفو، را کے اوپر دو پیش کی تنوین ہے اور تنوین کی آواز ناک میں جاتی ہے، اور تنوین پر گنہ اخفا تب کریں گے جب آگے والے حرف کو دیکھیں گے کہ آگے کون سا ہے۔ آگے ہا ہے اور ہا حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے، یہ میں نے آپ کو پیچھے پڑھا چکا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ کیا کریں گے، غنہ اخفا نہیں کریں گے، نارمل سا اظہار کر کے پڑھیں گے، جیسے غفور حلیم، ٹھیک ہے۔ ہا کے اوپر زبر کو جلدی ادا کریں، تھوڑا بنا کھینچیں۔ یا ساکن سے پہلے زیر ہے، اس لیے یا مدہ ہوگا، زیر کو جلدی پڑھتے ہیں لیکن یا لام جو ہے نا یا سے مل گیا، اس وجہ سے اس کو تھوڑا کھینچیں گے۔ میم کے اوپر 2 پیش کی تنوین ہے، جو کہ میں نے یہاں پہ بتا چکا ہوں۔ نون کے اوپر جزم والے حرف کو پیچھے والے حرف سے ملا کے پڑھتے ہیں، جیسے میم نون زبر من، اور نون ساکن کے بعد اگر حروف حلقی کے 6 حرفوں میں سے کوئی حرف ہوتا ہے تو پھر وہاں پہ غنہ اور اخفا نہیں کرتے ہیں، اظہار کرتے ہیں۔ لیکن اگر حروف اخفا کے 15 حرفوں میں سے کوئی حرف ہے تو وہاں پہ اخفا کرتے ہیں، جیسے من ثقلت، ٹھیک ہے، زبر کا پتہ ہی ہے آپ کو۔ والشمسی، واو کے اوپر زبر ہے، زبر کو جلدی ادا کریں، لیکن یہاں پہ شین حروف شمسی کا آیا ہے، اس وجہ سے یہاں الف اور لام دونوں کو نہیں پڑھیں گے، واو کو شین سے ملا دیں گے۔ تشدید والے حرف کو پیچھے والے حرف سے ملا کے پڑھتے ہیں، جیسے وش، ٹھیک ہے۔ جزم والے حرف کو پیچھے سے ملاتے ہیں، وشم، سین کے نیچے زیر کو جلدی ادا کریں، تو کیا ہو گیا، وشمسی۔ اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے، اسی طریقے سے اجرا کریں گے، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے کیا کریں گے، اجرا کریں گے۔ اور اگر اجرا نہیں کریں گے تو ہجے کیسے کریں گے، خا و زبر خو، فادو پیشن خوفن، عین زبر لام یا زبر لی، علی حامیم زرہم علیہم، خوف علیہم۔ اب روانگی سے فمن بدلہ، ٹھیک ہے، ظالم لنفسہ۔ تو میرا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس کے قاعدے ہیں، قواعد ہیں، وہ سمجھ میں آنا چاہیے۔ تو چلیے اب ہم کھولتے ہیں تختی نمبر 19، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہے، حروف مستعلیہ۔ حروف مستعلیہ کو بھی سمجھنا دوستو بے حد ہی ضروری ہوتی ہے، کون سے حرف باریک ہوتے ہیں اور کون سے پر ہوتے ہیں۔ حروف مستعلیہ، پر اور باریک حرفوں کا بیان۔ حروف مستعلیہ 7 ہیں، کتنے ہیں، 7 ہیں۔ خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف، جو ہمیشہ پر پڑھے جائیں گے، جن کا مجموعہ خص، ضغط، قز، یعنی یہ والے جو حرف ہوتے ہیں نا، یہ ان کو پر پڑھیں گے، یعنی موٹا پڑھیں گے۔ خا، صاد، ضاد، طا، ظا، اس طریقے سے پڑھیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں ہی نہیں بلکہ قرآن میں کہیں پر بھی آئیں گے، آپ پیچھے سے پڑھتے پڑھتے آ رہے ہیں، یہ حرف اگر بیچ میں ٹکراتے ہیں تو آپ کو ان کو موٹا پڑھنا ہے۔ خص، ضغط، قز یہاں ملا کے دے دیا ہے۔ باقی 22 حروف مستفلہ ہیں، باقی جو ان کے علاوہ جو حرف بچے نا وہ مستفلہ کہلاتے ہیں، وہ باریک پڑھے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ جہاں پہ جو یہ ریڈ ہے یہ حروف مستعلیہ کے ہیں، جیسے خلق، یحض، یقطع، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو حرف ہے نا، اتنا سمجھ لیجئے کہ یہ جو حرف ہیں ان کو موٹا اور پر پڑھا جاتا ہے، قرآن میں کہیں بھی آئیں گے تو۔ الف کا قاعدہ سمجھ لیجئے، الف سے پہلے پر حرف ہو تو الف بھی پر ہوگا، جیسے قال، طالا، اور اگر الف سے پہلے باریک حرف ہو تو الف بھی باریک ہو جائے، جیسے زالا، مالا، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہے، الف سے پہلے، جیسے یہ الف ہے نا، تو الف سے پہلے کیا ہے، پر حرف ہے، اور پر حرف کا مطلب یہ ہے جیسے قاف، قاف پر ہے نا حروف مستعلیہ کا، تو یہ قاف ہے، تو اب یہ موٹا پڑھا جا رہا ہے نا، تو اگر یہ موٹا ہے تو پھر یہ اپنے بغل والے کو بھی موٹا کر دے گا، جیسے قولا، ٹھیک ہے۔ طولا، تو بھی حروف مستعلیہ کا ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے، پھر آپ یہاں پہ ملائیے گا۔ طولا، غوبا، ضانا، ٹھیک ہے۔ مالا، اب یہ کیا ہے، یہ پر ہیں اور یہ باریک ہیں، یعنی نارمل سمپل۔ مالا یعنی میم الف زبر ما، تو یہ باریک پڑھ جائیں گے۔ مالا، زالا، ناسی، نارا، تو یہ اتنے پتلے ہیں کہ یہ اپنے بغل والے کو بھی پتلا کر دیتے ہیں، یہ اتنے موٹے ہیں کہ یہ اپنے بغل والے کو بھی موٹا کر دیتے ہیں۔ چلیے میں امید کرتا ہوں آج کا ویڈیو آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ میرا مقصد ہے کہ آپ کو قواعد سمجھانا۔ ناظرہ تو الحمدللہ آپ کو آتا ہی ہوگا، لیکن نہیں بھی آتا ہے تب بھی آپ اچھی طریقے سے پڑھ سکتے ہیں۔ تو دوستوں ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔